अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन व मन तबिअहुम बि इहसानिन इला यौमिद्दीन। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उन्ज़िला इलैका व मा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक व बिल आखिरति हुम युक़िनून उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून। मोहतरम सदर मुज़ाकिरा जनाब अब्दुल्ला जावेद साहब, मोहतरम नाज़िम इलाक़ा, मोहतरम अमीर मकामी, रुफ़क़ाए जमात, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अभी आपने मुज़ाकिरा का उन्वान सुना, तहरीक इस्लामी कामयाबी के शराइत। यानी इस मुज़ाकिरे में ये चीज़ें हमारे सामने आएंगी कि इस्लामी तहरीक कामयाब होने के लिए, इस्लामी इज्तिमाइयत, इस्लामी जमात कामयाब होने के लिए या कामयाबी की राह पर गामज़न रहने के लिए क्या शराइत हैं, उनका जिक्र आएगा। और इस मुज़ाकिरे के ज़ैल में मुझे जो उन्वान दिया गया है वो इनफरादी औसाफ, यानी इस्लामी तहरीक के हर फर्द में, इस्लामी जमात के हर शख्स में, हर वाबस्ता फर्द में फर्दन इनफरादी तौर पर क्या क्या औसाफ होनी चाहिए, क्या क्या खूबियाँ होनी चाहिए, उनका इंशाअल्लाह मैं जिक्र करूँगा। इसमें सबसे पहले जो चीज़ है, इस्लाम का सही फ़हम, दीन इस्लाम का सही फ़हम। यानी तहरीक इस्लामी से, जमात इस्लामी से वाबस्ता अफराद जिस पैगाम को आम करना चाहते हैं, जिस निज़ाम ज़िंदगी के मुताबिक दुनिया के निज़ाम को बनाना चाहते हैं, माशरे के निज़ाम को क़ायम करना चाहते हैं, उस पैगाम से वाक़िफ़ियत, उसका इल्म हर फर्द को हो। दीन इस्लाम क्या चाहता है, दीन इस्लाम क्या है, दीन इस्लाम ज़िंदगी के मुख्तलिफ शोबों में क्या रहनुमाई अंजाम देता है, इससे वाक़िफ़ियत जमात के हर शख्स को हो। इसमें एक बात यह है कि दीन इस्लाम का मोटा मोटा इल्म जो हर कारकुन को, हर फर्द को होना चाहिए, जिससे वो एक आम इंसान को समझा सके कि इस्लाम क्या है और इस्लाम क्या चाहता है। और इससे आगे बढ़कर जिनको अल्लाह ताला ने आला जहन दिया है, जिनकी जहनी कैफियत आला है, उनसे ये तवक्का है इस्लामी जमात में कि वो दूसरों के सामने इस्लाम के एतराज़ात का जवाब दे सके, इस्लाम को मुदल्लल तरीक़े से, दलील से जो है ना दूसरों के सामने पेश कर सकें, इस्लाम के ताल्लुक़ से गलत प्रोपेगेंडा जो होगा उसका जवाब दे सकें। तो इस तरह की कैफियत जमात के आला जहन लोगों में भी होना चाहिए। तो ये इल्म आम कारकुन में भी और आला जहन में होना चाहिए। उसके साथ यहाँ पर ये नहीं बताया गया कि इस्लाम का सिर्फ इल्म, बल्कि कहा गया कि इस्लाम का सही फ़हम। फ़हम में क्या है? फ़हम इल्म से बढ़कर है। फ़हम में ये चीज़ शामिल है कि दीन के अज्जा की तरतीब क्या हो। जैसे कि इस्लाम के इबादत में हम देखते हैं तो फ़राइज़ हैं, वाजिबात हैं, उसके बाद सुन्नत ताकीदा हैं, उसके बाद सुन्नत गैर ताकीदा हैं, इस तरह की तरतीब। इसी तरह नवाही में, यानी जिनसे मना किया गया है उनसे हराम चीज़ें हैं, कबायर गुनाह हैं, उसके बाद दीगर चीज़ें हैं। तो इस तरह हर फर्द को ये मालूम हो कि ये तरतीब क्या है। ये तरतीब उन हालात में भी काम आएगी कि हालात अलग अलग हों तो किस चीज़ को सामने रखना है, किस चीज़ को आगे रखना है, किस चीज़ को बाद में रखना है। फिर साथ ही साथ ये भी फ़हम में एक चीज़ शामिल होती है कि तरजीहात भी हो, कि पहले कौन सी चीज़ है, बाद में कौन सी चीज़, किस चीज़ को ज़्यादा तवज्जो के साथ, ज़्यादा ज़रूरी के साथ अव्वल वक्त में अंजाम देना है, किस चीज़ को मौखर किया जा सकता है। तो ये भी जो है ना इस्लाम के फ़हम में शामिल है, जिससे हर कारकुन को वाकिफ़ होना चाहिए। मिसाल के तौर पर बस्ती में, हमारे अगर माशरे में लोग बेरोज़गार हैं, लोग खाने को तरस रहे हैं,
یا لوگوں کا حال بہت ہی برا ہے، تو ایسے وقت میں اسی سمجھیے کہ وہاں پر مسجد بھی موجود ہے، تو وہاں پر مسجد کی تعمیر میں یا مسجد کو سجانے میں اپنا وقت لگانا، اپنا پیسہ خرچ کرنا، ایسا نہیں، بلکہ بستی کے جو اصل مسئلہ ہے وہاں پر بے روزگاری ہے، لوگ جو ہے نا حلال رزق کو ترس رہے ہیں، مشکل حالات میں ہیں، تو اس طرف زیادہ توجہ دینا ہے۔ تو یہ ایک اس طرح کی مثال ہے۔ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ جو ترتیب ہے اور جو ترجیح ہے اس کے مطابق جو ہے نا جماعت کے ہر فرد کو علم ہونا چاہیے۔ پھر اس کے بعد دوسری چیز جو ہے اسلام پر پختہ ایمان، یعنی جس دین کو، جس نظام زندگی کو ہم عام کرنا چاہتے ہیں، جس کے مطابق بنانا چاہتے ہیں، اس پر ہر فرد کو پہلے مکمل ایمان ہونا چاہیے۔ ایمان یعنی پختہ یقین، جس چیز کو ہم عام کرنا چاہ رہے ہیں اس پر ہر فرد کو جو ہے اس کا مضبوط یقین ہونا چاہیے۔ ایسا نہ ہو کہ دل ڈاواڈول ہو، تذبذب اور تردد کا شکار ہو، صحیح بھی ہو سکتا، غلط بھی ہو سکتا، میں جو کر رہا ہوں سو کام یہ اچھا بھی ہو سکتا، برا بھی ہو سکتا، کرے تو فائدہ بھی ہو سکتا، نہیں کرے تو کیا بھی نہیں ہو سکتا، ایسا نہیں، بلکہ ایک مضبوط طریقے سے، مضبوط یقین کے ساتھ جو ہے اس کام پر قائم رہے اور اس کام کو انجام دے۔ اسی لیے سورہ بقرہ میں جو مومنین کی صفات بتائی گئی ہے اس میں ایک اہم یہ بات بتائی گئی ہے، والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرۃ هم یوقنون اولئک علی ھدی من ربہم واولئک هم المفلحون، یعنی جو ایمان لانے والے لوگ ہیں وہ ان کتابوں پر ایمان لاتے ہیں جو نازل ہوئی اور اس سے پہلے جو نازل ہوئی، اور وہ آخرت پر یقین رکھتے ہیں، آخرت پر ان کا یقین مضبوط ہوتا ہے۔ تو اس طرح اور یہی لوگ کامیاب ہیں اور یہی لوگ راہ راست پر ہیں۔ تو اس طرح توحید کا علم ہو، جو بھی قرآن میں بتایا گیا ہے اور جو بھی احادیث میں ہے اس پر فرد جماعت کا مکمل یقین ہو، اسی طرح رسالت پر یقین ہو، آخرت پر یقین ہو، جس پیغام کو ہم عام کرنا چاہ رہے ہیں اس پر یقین ہو۔ تیسری چیز جو جماعت کے ہر فرد میں موجود ہونا چاہیے انفرادی اوصاف میں، وہ ہے سیرت و کردار، یعنی جس نظام زندگی کی ہم بات کرتے ہیں یا جس پیغام کی تبلیغ کی ہم بات کرتے ہیں اس کے مطابق جماعت کے ہر فرد کی زندگی اس کے مطابق ہو، اس پر عمل پیرائی ہو، اس کا کردار اس طرح کا ہو۔ اسلام کا فہم بھی فرد جماعت کے پاس ہے، اسلام پر ایمان بھی ہے، لیکن اس کا کردار، اس کی زندگی اس سے خالی ہے، تو یہ اسلامی جماعت کے لیے ایک صحیح چیز نہیں ثابت ہو سکتی۔ کردار میں یہ بات بھی شامل ہے کہ عام حالات میں، موافق حالات میں تو سب لوگ عمل کر لیتے ہیں، لیکن ناموافق حالات میں، حالات بگڑے ہوئے ہیں، اس پر بھی اپنے کردار کی مضبوطی یہ جو ہے نا جماعت چاہتی ہے۔ اسلامی تحریک یہ تقاضا کرتی ہے کہ ناموافق حالات میں بھی، بگڑے ہوئے حالات میں بھی کردار مضبوط ہو۔ یقین محکم، عمل پہم، محبت، فاتحہ عالم، جہاد زندگانی میں یہی مردوں کی شمشیریں۔ چوتھی اور آخری چیز جو انفرادی اوصاف میں جو ملتی ہے ایک جماعت کو مضبوط ہونے کے لیے اور کامیابی کے راہ پر آگے بڑھنے کے لیے انفرادی اوصاف میں، وہ یہ ہے کہ جماعت سے وابستہ ہر فرد کے اندر دین بحیثیت مقصد ہو، دین بحیثیت مقصد ہو، یعنی پہلی جو تین چیزیں ہیں، اسلام کا فہم آ گیا، اسلام پر پختہ یقین بھی آ گیا، سیرت و کردار کی مضبوطی بھی آ گئی، لیکن اس کی زندگی اس پیغام سے خالی ہے، یعنی اس کے لیے وہ اپنا جان، اپنا مال، اپنا وقت، اپنی صلاحیت نہیں لگاتا ہے، تو یہ جو ہے نا دین بحیثیت مقصد نہیں ہوگا۔ جس چیز کو قائم کرنا چاہتا ہے وہ اس کی زندگی میں بھی جو ہے نا اس کو ایک بحیثیت مقصد جو ہے اس کو جماعت کا ہر فرد اس کے مطابق عمل کرے۔ تو یہ چار چیزیں انفرادی اوصاف میں شامل تھیں جو میں نے ذکر کیا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو ان چار چیزوں کا علم و شعور عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔